बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्लास 7 कैसे हैं बेटा आप लोग? सब खैरियत से हैं बेटा? टुडे वी विल डू आवर कॉपी वर्क, सो टेक आउट योर कॉपीज। क्लास 7 उर्दू की अपनी कॉपीज ले लें, मार्कर पेन अपनी तैयार कर लें बेटा। आज की डेट एंड डे लिखें और काम हम आज शुरू करेंगे बेटा अपना रिटन वर्क। जी बेटा, क्लास 7 बेटा आप लोगों को स्क्रीन नजर आ रही है? चले बेटा, कॉपी वर्क बेटा स्टार्ट करेंगे। आज हमने नात पढ़ी थी गरीबों के हाजत रवा, आज उसी का हम सारा काम करेंगे बेटा। आज उसी का कॉपी वर्क होगा। डेट एंड डे आज की डेट लिखिए 25 मई 2021। टीचर बेटा हमारे पास होमवर्क असाइनमेंट्स नहीं है। तो होमवर्क असाइनमेंट्स अभी नहीं आएंगे आपके पास। अभी आपने बस ये जो रिटर्न क्लास के काम अभी मैं करवा रही हूँ ना, ये आपने बेटा साथ साथ करना है, ठीक है? चलिए, डेट एंड डे लिखिए, जमात का काम लिखिए, जिस तरह आपको बेटा स्क्रीन पे नजर आ रहा है ना, नात गरीबों के हाजत रवा, बिल्कुल वैसे ही आपने नात की हेडिंग देनी है और शायर का नाम लिखना है मौलाना माहिरुल कादरी। ठीक है, हमने अल्फाज मायने अभी लिखने हैं, फिर बाद में लिखने हैं। अल्फाज मायने के लिए आप चाहें तो पेज छोड़ दें या फिर आप बाद में लिख लीजिएगा, ठीक है? जो आपने अब देखा, आपको नजर आ रहा होगा ना कि मुश्किल अल्फाज के मायने कॉपी में तहरीर कीजिए और याद कीजिए, ठीक है? तो ये अब आपने बाद में ये काम करना है। इसके लिए मेरा ख्याल है एक से दो पेज इसके लिए तो छोड़ दें आप, यहाँ बाद में अपनी सहूलत से आप कर लीजिएगा। अब देखें, दर्ज झैल सवालात के जवाब, आपने यहाँ से बेटा काम शुरू करना है अपना। दर्ज झैल सवालात के जवाबात कॉपी में लिखिए, बल्कि आप सिर्फ ये लिखें सवालात के जवाबात लिखिए बस। हेडिंग आपने दे दी होगी नात की, शायर का नाम लिखा, अब आपने मार्कर से लिखना है दर्ज झैल सवालात के जवाबात लिखिए। और पहला सवाल लिखिए, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे नबियों में क्या फ़र्क नुमाया है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे नबियों में क्या फ़र्क नुमाया है? बेटा सवाल लिख लिया आप लोगों ने? हाँ जी बेटा, सवाल लिखने के बाद अब आपने फिर उसका जवाब लिखना है। 7 महीने के लिए कितने पेजेस छोड़ने हैं? बेटा 2 पेजेस छोड़ रहे हैं अप्रोक्सीमेटली। यहाँ हो सकता है आप देख लें बुक पे, हो सकता है एक ही पेज में आ जाए आपके। या अभी आप मत छोड़ें, पहले आप सवाल जवाब लिख लें, फिर आप इसके बाद लिख लीजिएगा, एंड पे लिख लीजिएगा। पहला सवाल लिख लिया है बेटा आप लोगों ने? इसका जवाब लिखिए, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे अंबिया किराम में ये फ़र्क नुमाया है कि जैन बेटा आप लिख रहे हैं, हैंड राइटिंग नीट होनी चाहिए। जैन, उमर नवाज। टीचर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बेटा।
ٹیچر ڈیو ٹو سم ریزن میں بابا وہ کاپیز نہیں لے کے آئے تھے تو آج آ جائیں گے میں لے کے. ٹھیک ہے بیٹا یہ آپ رف پہ نوٹ کرتے جائیں پھر ذہن. ٹھیک ہے بیٹا ٹیچر نوٹس نہیں آئیں گے؟ بیٹا نوٹس کا بھی کچھ مجھے کنفرم نہیں پتا لیکن آپ اپنے پاس احتیاطاً اب آپ کلاس میں ہیں نا تو آپ لکھتے جائیں بیٹا ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے تاکہ آپ کا جو ٹائم اگر بالفرض نوٹس نہیں آتے ہیں تو پھر آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی اس لیے آپ لکھ لیں ساتھ ساتھ. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرے انبیاء کرام میں یہ فرق نمایاں ہے کہ دوسرے تمام نبیوں نے اپنے دور میں اللہ کا پیغام انسانوں تک پہنچایا قوما لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے آخری نبی کے طور پر منتخب کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام جہانوں کے لیے سراپائے رحمت بن کر آئے. ختمہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سیرت و کردار اپنی مثال آپ ہے. ختمہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا. ختمہ. یہی فرق تھا نا بیٹا سب سے نمایاں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی کے طور پر جو ہے وہ چن لیا تھا, منتخب کر لیا تھا, اور آپ کے بعد نبوت کا جو سلسلہ تھا وہ ختم ہو گیا تھا. چلیے بیٹا آپ سوال نمبر 2 لکھیے. غریبوں کے حاجت روا بن کر آئے, یا آپ نے انورٹڈ کاماز میں لکھنا ہے, سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ غریبوں کے حاجت روا بن کر آئے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ اس کا جواب تحریر کیجیے بیٹا. انورٹڈ کاماز میں لکھیے غریبوں کے حاجت روا بن کر آئے, یہ انورٹڈ کاماز میں آپ نے لکھنا ہے, سے شاعر کی یہ مراد ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام مفلس اور نادار لوگوں کے لیے ان کی ضرورتوں کو مفلس اور نادار کسے کہتے ہیں کلاس 7 پتہ ہے بیٹا آپ لوگوں کو؟ مفلس جو بہت غریب ہو, اور نادار سے بھی مراد ایسا شخص جس کے پاس ضروریات زندگی نہ ہو, وسائل جس کے پاس نہ ہو. ٹھیک ہے, غریب شخص کو کہتے ہیں مفلس اور نادار. مفلس اور نادار لوگوں کے لیے ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے والے بن کر آئے. ختمہ. یہ 2 سوال تھے اس کے بک میں جو ہم نے لکھ لیے ہیں. اب اس کا تیسرا سوال جیسا آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے بالکل ویسے ہی بیٹا آپ لوگوں نے لکھنا ہے. نعت کے پہلے اور تیسرے شعر کی تشریح شاعر اور نظم کے حوالے سے کیجیے.
क्या आप लोग को बेटा नजर आ रहा होगा? देखिए हेडिंग जिस तरह मैंने दी ना बेटा मार्कर से, बिल्कुल वैसे ही आपने पहला शेर लिखकर 2 डॉट्स और उसके आगे आपने एक डैश लगाना है और नेक्स्ट लाइन में आपने इस शेर का पहला मिसरा लिखना है। शेर बिल्कुल इसी अंदाज से लिखिएगा जैसा कि आपको स्क्रीन पे लिखा हुआ क्लास 7 नजर आ रहा होगा बेटा, ठीक है? एक शेर हमेशा बेटा जब भी हम लिखते हैं ना तो इसका तरीका यही होता है कि एक मिसरा एक लाइन में और दूसरा मिसरा दूसरी सतर में दूसरी लाइन में। अगर आप इसको इस तरीके से नहीं लिखेंगे ना तो वो शेर नहीं बल्कि फिर वो नसर जो है वो महसूस होगा कि आपने नसर लिखा हुआ है। एक जुमला लिखने में और एक शेर लिखने में यही डिफरेंस होता है कि आप शेर का जो एक मिसरा है, पहला मिसरा, वो हमेशा उसकी एक सतर में आएगा और दूसरी सतर में उसका दूसरा मिसरा आएगा, ठीक है? पहला शेर लिखिए, नबी अलैहिस्सलाम दूसरे पेशवा बनकर आए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगर कौमा मुस्तफ़ा बनकर आए। बेटा बॉयज प्लीज, हैदर अब्बास, जैन आप भी बेटा कीप योर कैमरा ऑन बेटा, उमर नवाज, मोमिन, लिख रहे हैं मोमिन साथ साथ, पीछे तो नहीं है? बाती कैमरा नहीं, गाड़ी बाती कैमरा। सब्जी क्या बनी आज? अरे वाह, किस खुशी में भाई? आज एक दिन है। किस खुशी में बनाया पनीर? तेरे पापा से बात कर, बात करा ना, इसकी बात करो, इसकी बात करो। देख लो पापा से बात करने के लिए, देख लो अपने पापा से बात कर, गेट बंद कर, ले बात कर अपने पापा से। कहाँ जा रहा है? चले बेटा, आप लोगों ने लिख लिया बेटा पहला शेर इसका। अब तशरीह की देखिए, लीव वन लाइन, शेर लिखने के बाद आपने दोबारा से एक लाइन छोड़नी है और लाइन छोड़ के फिर आपने तशरीह की हेडिंग देनी है और बिल्कुल इसी तरह से 2 डॉट्स और एक खत्मा लगाकर फिर उसकी नेक्स्ट लाइन से बेटा आप लोगों ने लिखना शुरू करना है। चलें तशरीह लिखिए। तशरीह लिखिए बेटा। ये शेरनाथ गरीबों के हाजत रवा, इन्वर्टेड कॉमास में लिखेगा, से लिया गया है और इसके शायर का नाम मौलाना माहिरुल कादरी है। खत्मा। इस शेर में उन्होंने बताया है कि अल्लाह के 1,24,000 पैगंबर,
دنیا میں آئے ختمہ، تمام نبیوں نے اپنے اپنے دور میں اللہ کا پیغام انسانوں تک پہنچایا، قوما تمام نبیوں نے اپنے اپنے دور میں اللہ کا پیغام انسانوں تک پہنچایا، ختمہ، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے آخری نبی بنا کر بھیجا۔ اللہ نے آخری نبی بنا کر بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام دنیا کے لیے رحمت للعالمین بن کر تشریف لائے، ختمہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منتخب کر کے نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا گیا۔ فاطمہ، آمنہ شفیق بیٹا آپ لکھ رہی ہیں؟ بیٹا جو میٹنگ میں لیٹ آیا ہے وہ میں چاہوں گی کہ پھر آپ جہاں سے اب آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں آپ لوگ کریں، ٹھیک ہے؟ جو رہ گیا ہے، مس ہو گیا ہے، اس کو بھی چھوڑ دیں فی الحال۔ جہاں سے میکائل، آپ بیٹا شاید میرا خیال ہے ابھی آئے ہیں، میکائل، عمر نور شمسی، آپ لوگ ابھی آئے ہیں بیٹا میٹنگ میں؟
चलिए बेटा, अगर पहला शेर आपका हो गया है तो तीसरा शेर की हेडिंग देकर तीसरा शेर लिखिए। तीसरा शेर लिखिए, नजाशी भी खादिम कौमा अबूजर रज़ी अल्लाह अन्हु भी खादिम। वो सुल्तान शाहो गदा बनकर आए। तीसरे शेर की तशरीह लिखिए। इम्तिसाल, आप भी मेरा ख्याल है बेटा अभी आई है। बेटा अब आप लोग तीसरे शेर से कंटिन्यू कीजिए। हमने इसके 2 सवाल कर लिए हैं और इसका पहला शेर जो है वो मैंने करवा दिया है। ठीक है बेटा, अब आप फिलहाल तीसरे शेर से कंटिन्यू कीजिए, बाकी काम जो है वो फिर आप बाद में कीजिएगा अपना। बिल्कुल उसी तरीके से बेटा आप लोगों ने तीसरा शेर भी लिखना है। पहला मिसरा जो है वो पहली लाइन में और दूसरा मिसरा जो है इसका वो दूसरी लाइन में आएगा। नजाशी भी खादिम कौमा अबूजर रज़ी अल्लाह अन्हु भी खादिम, वो सुल्तान शाहो गदा बनकर आए। खादिम कहते हैं नौकर को, मुलाजिम को, खिदमत करने वाले को। सुल्तान का मतलब है बादशाह, शाह का मतलब भी बादशाह, और गदा कहते हैं फ़कीर को। ठीक है, एक लाइन लीव कीजिए, तशरीह की हेडिंग दें। इसका शेर दूसरा नहीं करना? नहीं बेटा, दूसरा नहीं करना। आपका बुक आपके पास होगी जैन, उसमें देखें बुक में लिखा हुआ है पहले और तीसरे शेर की तशरीह। ठीक है, तो हम सिर्फ पहले और तीसरे ही शेर की तशरीह करेंगे। ठीक है, तशरीह लिखें 2 डॉट्स, एक डैश, और फिर नेक्स्ट लाइन में से लिखना आप शुरू करें। ये नात मौलाना माहिरुल कादरी ने लिखी है। खत्मा। इस शेर में शायर ने नजाशी के दरबार का जिक्र किया है। खत्मा। नजाशी हबशा का बादशाह था जिसके पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की हिजरत के लिए अपना वफ्द भेजा। वफ्द किसे कहते हैं पता है क्लास 7? बेटा वफ्द से मुराद है कुछ लोगों का गिरोह। ठीक है, ग्रुप ऑफ पीपल आप कह सकते हैं, जो कोई पैगाम लेकर जो है वो एक शख्स का पैगाम लेकर दूसरे शख्स के पास जाए। अगर 2 अफराद होंगे, 3 होंगे, 4 होंगे, तो ये जितने लोग होंगे इनको हम कहेंगे वफ्द। ठीक है, वफ्द की सूरत में वो एक शख्स का पैगाम लेकर दूसरे शख्स के पास गए। जिसके पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की हिजरत के लिए अपना वफ्द भेजा और नजाशी बादशाह की खिदमत में हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने सूरह मरियम की आयत सुनाई। और नजाशी बादशाह की खिदमत में हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने
سورہ مریم کی آیات سنائیں جن کا بادشاہ کے دل پر بڑا گہرا اثر ہوا. ختمہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی سیرت و اخلاق کے ذریعے ہر دل میں گھر کر لیا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی سیرت و اخلاق کے ذریعے ہر دل میں گھر کر لیا، چاہے وہ نجاشی جیسا بادشاہ ہو یا چاہے وہ نجاشی جیسا بادشاہ ہو یا ابوذر رضی اللہ عنہ جیسے خادم. مکائل بیٹا اپنا کیمرہ آن کیجئے. عمر نور شمسی آپ بھی بیٹا ٹرن آن یور کیمرہ بیٹا. یا ابوذر رضی اللہ عنہ جیسے خادم. ختمہ. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلطانوں کے بھی سلطان بن کر اس دنیا میں تشریف لائے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی امیر و غریب میں کوئی امتیاز نہ رکھا. ختم. چلے بیٹا اب جلدی سے اگلا سوال لکھیے. اس کا یہ 2 اشعار کی تشریح ہو گئی ہے آج ہماری، ٹھیک ہے، اور 2 ہم نے جو ہے وہ سوال بھی کر لیے ہیں. اب آپ کا اگلا سوال ہوگا نعت کے قافیے اور ردیف لکھیے. سوال آپ لکھ لیں اگر لکھنا ہے تو، ورنہ آپ صرف نعت کے قافیے جیسا آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے نا بیٹا، بالکل ویسے ہی صرف نعت کے قافیے کی آپ ہیڈنگ دیں. بس ایک منٹ یہ شیئر دکھا دیں. تشریح دکھا دوں ایک دفعہ پھر. نظر آ رہا ہے مومن؟ نیچے اینڈ والی لائنز تو آ رہی ہے نظر؟ بس تھوڑا سا اور اوپر کروں تو آپ پیچھے، اس کا مطلب ہے یس ٹیچر بس ذرا سا. ٹھیک ہے. اسکرین شاٹ لے لیں. اب ٹھیک ہے نا مومن؟ اب ٹھیک ہے اتنا، یا اور اوپر کروں؟ یہ دیکھیں پوری تشریح آ گئی ہے. ٹھیک ہے. اب آپ نے نعت کے قافیے کی ہیڈنگ دینی ہے کلاس 7. 2 ڈاٹس لگائیں، ایک ڈیش، اور اس کے سامنے سے ہی لکھنا شروع کر دیں. پیشوا اور مصطفیٰ قافیے ہیں، دیکھیں شعر کے. قافیوں سے مراد ہے سیم ساؤنڈ، ٹھیک ہے، ہم آواز الفاظ جن کا ساؤنڈ جو ہے وہ سیم آئے، اسے ہم کہتے ہیں قافیے. پیشوا قوما مصطفیٰ لکھ کر بالکل جیسے میں نے لکھا ہے بالکل ویسے ہی آپ نے ڈیش لگانا ہے. ڈیش لکھ کر آپ نے امیروں قوما غریبوں، پھر آپ نے ایک چھوٹا سا ڈیش لگائیں، چھوٹا سا ختمہ لگائیں، اور پھر لکھیے شاہ قوما گدا، پھر ختمہ لگائیے بیٹا چھوٹا سا.
اور آخری قافیہ ہے گھٹا قوما ہوا. یہ ہے اس نظم کے قافیے، یعنی کہ ایک آواز ایک ساؤنڈ کے الفاظ ہیں. آپ دیکھ رہے ہوں گے پیشوا، مصطفیٰ، امیر و غریبوں، شاہ گدا، گھٹا اور ہوا. اور ردیف کسے کہتے ہیں بیٹا؟ ردیف وہ الفاظ، وہ لفظ یا الفاظ ہوتے ہیں جو کہ اشعار میں بار بار ریپیٹ ہو. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس اس نظم میں ردیف کیا ہے؟ بن کر آئے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا جیسے نبی دوسرے پیشوا بن کر آئے، محمد مگر مصطفیٰ بن کر آئے. تو بن کر آئے کیا ہے؟ ریپیٹ ہو رہا ہے ہر شعر میں. تو یہ کیا ہے ہمارا؟ یہ ہے ردیف. نجاشی بھی خادم، ابوذر بھی خادم، وہ سلطان شاہ و گدا بن کر آئے. بن کر آئے، بن کر آئے ہر جگہ ریپیٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا ہمارا ردیف. قافیہ اور ردیف نوٹ کر لیے کلاس 7. کر لیا نا. جی بیٹے نوٹ کر لیے قافیہ اور ردیف. مکائل آپ لکھ رہے ہیں بیٹا ساتھ ساتھ؟ مکائل، فاطمہ، عمر نواز، آپ لوگ لکھ رہے ہیں بیٹا ساتھ ساتھ میرے؟ ٹھیک ہے. عمر نور شمسی آپ بھی لکھ رہے ہیں؟ امتصال آپ لکھ رہی ہیں؟ آمنہ آپ بھی لکھ رہی ہیں؟ آمنہ غفور، آمنہ شفیق. بیٹا قافیے اور ردیف آپ لوگ کی کمپلیٹ اگر ہو گئے ہوں تو ہم نیکسٹ اب اس کا ہمیں ہے لکھنا خلاصہ. ٹھیک ہے، خلاصہ یقیناً اس کا ہمارا کمپلیٹ نہیں ہو پائے گا، اتنا ٹائم نہیں ہے. اب ہمارے پاس 5 منٹس آر لیفٹ اونلی. لیکن آپ لوگ سوال جی ایٹ لیسٹ. کافی جی بیٹا. اور ردیف ہمیں کاپی نہیں لکھنا ہے؟ جی بیٹا کاپی میں بھی لکھ لیں اس کو، ویسے یہ بک میں بھی جس طرح آپ کو اسکرین پہ لکھا ہوا کافی نظر آ اور رہا ہوگا نا، بالکل ویسے ہی آپ نے بیٹا لکھنا ہے. نعت کی قافیے ہیڈنگ دیں اور سامنے اس کی قافیے لکھیں. ردیف کی ہیڈنگ دیں اور سامنے اس کے ردیف لکھیں. ٹھیک ہے بیٹے؟ اینی کنفیوژن کلاس 7؟ چلیں اب دیکھیں خلاصہ ٹائم تو نہیں ہے ہمارا، کمپلیٹ نہیں ہو پائے گا، لیکن ایٹ لیسٹ آپ لوگ سوال لکھ کے رکھ لیں. انشاءاللہ ٹمورو وی ول ڈو آر خلاصہ. ٹھیک ہے، خلاصہ جو ہے وہ ہم کل کریں گے. یہ دیکھیں نظم کا خلاصہ تحریر کیجئے، سوال لکھ لیں آپ لوگ. لیو 1 لائن. نظم کا عنوان، شاعر کا نام. نظم کا عنوان لکھیے غریبوں کے حاجت روا. شاعر کا نام لکھیے مولانا ماہر القادری. اور خلاصے کی ہیڈنگ دے کر 2 ڈاٹس ایک ختمہ لگا کر چھوڑ دیں اور نیکسٹ لائن سے اب آپ نے بیٹا لکھنا ہے. ٹھیک ہے کلاس کلیئر ہو گیا بیٹا؟ یہ اتنا لکھ کے چھوڑ دیں. اسٹاپ کرنی ہے، اسٹاپ کرنی ہے.